عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك سيدي رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. سبحان الله اللہ کے رسول کے بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کیا ہے، کوئی عام بات نہیں ہے، بہت خاص بات. ایک فضیلت درود پاک کی سن لیجیے، جب امتی پل صراط پر گزرتا ہوگا، جیسے ہی گرنے والا ہوگا، بہت بڑی فضیلت ہے درود پاک کی، بیان کریں تو پوری رات نکل جائے. ایک فضیلت سن لیجیے، جب امتی پل صراط پر جو بال سے زیادہ باریک ہے اس پر گزرتا ہوگا، جیسے ہی گرنے والا ہوگا فوراً وہ درود پاک آئے گی اور اس کو اٹھا کر کے پاک کرا دے گی. کون درود پاک؟ وہی درود پاک جو ہم پڑھتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، یا صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی درود پاک ہیں، کوئی بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، بے شمار فوائد ہیں، بے شمار فائدے ہیں. اور جب آپ محفل میں پاک میں بیٹھے ہوئے ہیں اس کے بے شمار فائدے ہیں. ابھی آپ کو معلوم ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، آپ خود کہیں گے ہاں فائدے ہیں، ہمارا دل پہلے کیسے تھا اب کیسا ہو گیا. اور جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی معلوم ہے ماشاءاللہ، بہت فضائل اس کے ہیں، کافی فضیلتیں ہیں، بے شمار اس کی نعمتیں ہیں، برکتیں ہیں. ایک بار سبحان اللہ بول دیں، زور سے بولیں سبحان اللہ. ایک بار بیداری کے لیے ہم آپ کو نعرہ لگاتے ہیں، آپ کو لگانا ہے اچھے طریقے سے، اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے لگانا ہے، پھر ان شاء اللہ تعالیٰ بیان کرنا ہے. دم دم دستگیر، اور دوستی دم دم دستگیر.